خیبر پختونخوا میں ڈاکٹرز نے 46 دن بعد ہڑتال ختم کر دی ہے۔ وزیر اعلیٰ کے پی کے کے ساتھ ملاقات میں گرینڈ ہیلتھ الائنس نے ہڑتال ختم کرنے کا اعلان کر دیا ہے۔ اپڈیٹ لیں گے آج نیوز کے نمائندے کامران علی سے۔ کامران بتائیے گا۔ دیکھیے جی، 46 روز قبل آر ایچ اے اور ڈی ایچ اے ایس کے خلاف خیبر پختونخوا میں ڈاکٹروں نے احتجاج شروع کی تھی، اور اسی احتجاج کے دوران پولیس کی جانب سے لاٹھی چارج کے باعث کئی جو ڈاکٹرز تھے وہ زخمی ہوئے تھے، جبکہ کئی ڈاکٹرز کو گرفتار بھی کیا تھا، جس کے بعد گرینڈ ہیلتھ الائنس نے احتجاج میں شدت لاتے ہوئے غیر معینہ مدت تک ہڑتال کا فیصلہ کیا تھا۔ ڈاکٹروں کا مطالبہ تھا کہ آر ایچ اے اور ڈی ایچ اے ایس کو واپس لے کر وزیر صحت اور نوشہ روان بھرگ کی جو مستعفی ہو جائے۔ تاہم آج وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کے ساتھ جی ایچ اے وفد نے ملاقات کی اور کامیاب مذاکرات کے بعد ڈاکٹروں نے ہڑتال ختم کرنے کا اعلان کر لیا ہے۔ وزیر اعلیٰ کے مطابق جو ہے گرینڈ الائنس کے مسائل ان کے لیے وزراء کمیٹی قائم کر دی گئی ہے، اور اسی کمیٹی کے سفارشات کے پیش نظر جو ان کے مطالبات اور مسائل وہ حل کیے جائیں گے۔ بہت شکریہ کامران علی آپ کا۔